سماعت فرمائے مطلع. کم سنی میں زیغم حیدر کا حملہ دیکھنا, کم سنی میں زیغم داور کا حملہ دیکھنا, مہد میں ازدر کا ہوگا ختم قصہ دیکھنا, مہد میں ازدر کا ہوگا ختم قصہ دیکھنا, شاعر حیدر کا یہ ہوتا ہے رتبہ دیکھنا, شاعر حیدر کا یہ رتبہ ہوتا ہے رتبہ دیکھنا, سامنے ہے قبر میں مولا کا جلوہ دیکھنا. آواز گرفت ہے. سامنے ہے قبر میں مولا کا جلوہ دیکھنا, موت جو پائی ہے میں نے الفت شبیر میں, موت جو پائی ہے میں نے الفت شبیر میں, اس لیے مر کے بھی ہوں دنیا میں زندہ دیکھنا. موت جو پائی ہے میں نے الفت شبیر میں, اس لیے مر کے بھی ہوں دنیا میں زندہ دیکھنا. اور تضمین سماعت فرما لیں. اپنے سر پر سایہ دست علی کو دیکھ کر, اپنے سر پر سایہ دست علی کو دیکھ کر, اے سخنور روز محشر اپنا جلوہ دیکھنا. اے سخنور, ایک سلوات پڑھ دیں. سر جھکا کے با ادب مولا کو تم کرنا سلام, سر جھکا کے با ادب مولا کو تم کرنا سلام, بائے بسم اللہ کا جس وقت نقطہ دیکھنا, بائے بسم اللہ کا جس وقت نقطہ, آج بھی تم کو نظر آئے گا در کا ایک نشان, آج بھی تم کو نظر آئے گا در کا ایک نشان, دل کے آئینے میں جب دیوار کعبہ دیکھنا, دل کے آئینے میں جب دیوار کعبہ دیکھنا. اس کو کہتے ہیں فن قرأت یہاں اے حافظو, اس کو کہتے ہیں فن قرأت یہاں اے حافظو, نوک نیزہ پر تلاوت کا سلیقہ دیکھنا, نوک نیزہ پر تلاوت کا سلیقہ. ہے یقین مجھ کو میرے غازی شب عاشور تک, ہے یقین مجھ کو میرے غازی شب عاشور تک, حر کو واپس لائے گا مرنے کا جذبہ دیکھنا, حر کو واپس لائے گا مرنے کا جذبہ دیکھنا. ہو کے زخمی جنگ کے میدان میں حر وقت نزا, ہو کے زخمی جنگ کے میدان میں حر وقت نزا, زانوے شبیر پر قسمت کا جلوہ دیکھنا, زانوے شبیر پر قسمت کا جلوہ دیکھنا. سماعت فرمائے. جب غلامی کا شرف حاصل ہوا بولا جری, جب غلامی کا شرف حاصل ہوا بولا جری, ایک دن میں راج پائے گا یہ عہدہ دیکھنا, ایک دن میں راج پائے گا یہ عہدہ دیکھنا. آبرو اس کی رکھی حسنین اور عباس نے, آبرو اس کی رکھی حسنین اور عباس نے, سرخ رو کتنا ہے یہ سوتیلا رشتہ دیکھنا. تازیے سے سرور ذیشان کے مسکر اسے, تازیے سے سرور ذیشان کے مسکر اسے, مثل فطرس جب کسی کا دل شکستہ دیکھنا. تذکرہ تم حیبت اصغر کا کرنا ہر طرف, تذکرہ تم حیبت اصغر کا کرنا ہر طرف, جب کسی کا ہرملا کے جیسا چہرہ دیکھنا, جب کسی کا ہرملا کے جیسا چہرہ دیکھنا. کون ہارا کون جیتا خود پتہ چل جائے گا, کون ہارا کون جیتا خود پتہ چل جائے گا, مسکرائے جب وغام شے کا بچہ دیکھنا. جب امام وقت پانی پر پڑھائیں گے نماز, جب امام وقت پانی پر پڑھائیں گے نماز,
حضرت عیسیٰ کو پیچھے سرب سجدہ دیکھنا، بخش بخش دے گا تجھ کو اب رب کہہ دو زمانے سے عروج، بخش دے گا تجھ کو رب کہہ دو زمانے سے عروج، شرط ہے مرنے سے پہلے کر کے توبہ دیکھنا۔